الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وبارك وسلم عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب العالمين محفل ذکر ہوئی نعت خوانی بیان ہوا بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اس کا ثواب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسب نامے ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. حضور وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے جمیع انبیاء و مرسلین کے روائے مقصد کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص سیدی و مرشدی و والدی ابو العاصف حضرت میاں محمد حنفی سیفی عطا اللہ حیاتہ کے والدین دادا دادی نانا نانی عزیز رشتہ دار مرشد کریم کے روائے مقصد پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. بالخصوص سیدی و مرشدی و والدی ابو العاصف حضرت میاں محمد حنفی سیفی عطا اللہ حیاتہ کے والدین دادا دادی نانا نانی عزیز رشتہ دار مرشد کریم کے روائے مقصد پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین جتنے ہاتھ اٹھے ہیں جن کے والدین عزیز و قارب دنیا فانی سے رخصت ہو گئے یا اللہ ان کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین جو بیمار ہیں شفا عطا فرما, جنہوں نے دعاؤں کا کہا ہے نیک مقاصد پورے فرما. قبلہ بیمار ہیں باجی صاحب کے ماموں بیمار ہیں یا اللہ ان کو کلی صحت عطا فرما, صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. جنہوں نے دعاؤں کا کہا ہے یا اللہ نیک مقاصد پورے فرما, جس مقصد کے لیے یا اللہ ہم دنیا میں آئے ہیں اس میں کامیابیاں عطا فرما. بچے بچیاں دین کی تعلیم پڑھ رہے ہیں یا اللہ ان کے علم میں عمل میں اضافہ فرما. یا اللہ پڑھانے والوں کو صلہ عطا فرما, یا اللہ خدمت کرنے والوں کو صلہ عطا فرما. یا رب العالمین جو بچے دین کے راستے پر نہیں ہیں یا اللہ ان کو بھی دین پڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین کثرت سے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما. حلقے میں داخل ہوئے دوستوں کو بچوں کو استقامت عطا فرما. یا رب العالمین بچے بچیاں جہاں بھی دین کی تعلیم پڑھ رہے ہیں ان کے علم میں عمل میں اضافہ فرما. آستانے جہاں بھی بنے دین کا کام کر رہے ہیں دوام عطا فرما. دسترخانوں میں وسعتیں پیدا فرما. یا اللہ حضور کے عاشقوں کی غیبی مدد فرما. یا رسول اللہ کہنے والوں کی غیبی مدد فرما. ہمارے اس ملک کے محافظ پولیس فوج عدلیہ کی خیر فرما. یا اللہ جو جو اس ملک کا محافظ یا اللہ جو بھی ملک کا خیر خواہ ہے اس کی خیر فرما, جو بد خواہ ہے اس کو ہدایت نصیب فرما. ملک پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے کشمیریوں کی غیبی مدد فرما. مسلمانوں کی غیبی مدد فرما. حضور کی عاشقوں کی غیبی مدد فرما. یا رسول اللہ کہنے والوں کی غیبی مدد فرما. یا رب العالمین کشمیریوں کی فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ, فلسطینیوں کی غیبی مدد فرما. برما میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور افغانستان میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. یا اللہ جہاں جہاں مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں کو فتح نصیب فرما, کفار کو ہدایت نصیب فرما. یا رب العالمین خوبصورت محفل میں جانی مالی جن جن نے ساتھیوں نے حصہ ڈالا ان کو بھی صلہ عطا فرما. اور بالخصوص قبلہ سید واجد الرحمان شاہ صاحب, یا اللہ جو ان کی یہ دین کے کام کے لیے ڈیوٹی لگی ہے یا اللہ اس مشن میں کامیابیاں عطا فرما. اس مشن میں ان کو ہر قسم کے شر سے بعد عناصر سے منافقت سے محفوظ فرما. ان کے والد صاحب کو بھی یا اللہ صلہ عطا فرما. یا اللہ ان کو صحت بھی عطا فرما. یا اللہ سب کی حاضری قبول و منظور فرما. سب کی یا اللہ نیک خواہشات پوری فرما. اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم
ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم قبلہ ماسٹر صاحب ماسٹر عرب صاحب کے درجات بلند فرما یا رب العالمین ان کے اس مشن کو ان کے عاشقوں کو ان کے یا اللہ دین کے کاموں میں ان کے بیٹے کو اس مشن کو احسن طریقے سے چلانے کی توفیق عطا فرما سب کی حاضری قبول فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وبارک وسلم علیہ برحمتک یا